हजरत जी हम बहुत बड़े हैं, दिल हमारे छोटे छोटे हैं। हाँ, जिससे काम हो उसके लिए हमारा दरवाज़ा खुला है। जिससे हमें कोई काम नहीं, उसको तो हम पानी के गिलास भी पियाने को तैयार नहीं है। जिससे काम है या काम पढ़ सकता है आने वाले दिनों में, उसके लिए हमारा ड्राइंग रूम खुला है। उसके लिए हमारे किचन में अच्छे खासे लवाजमात पक सकते हैं। जिसे हमें काम नहीं है तो उसको कौन खिलाता है? घर बहुत बहुत बड़े, दिल छोटे छोटे। पैसा बहुत बहुत ज्यादा, दिल छोटे छोटे। उनके घर बड़े नहीं थे, दिल बड़े थे। उनके पास पैसा बड़ा ज्यादा नहीं था, लेकिन उनके पास दिल बहुत बड़ा था। वो मोची था, उसने ये नहीं कहा कि हजरत मैं मोची जूती सिलाई करने वाला, आप मेरे घर ठहर के क्या करेंगे। वो तो मेहमान को रहमत जानते थे। हजरत जी जितनी भी रहमतें हैं ना, हम एक रहमत पे भी खुश नहीं होते। मेहमान गुस्सा, स्पेशल साड़ियां बीबियां की एडी गर्मी च परोना चुक लिया जी, की एडी गर्मी च परोना चुक लिया। न शुक्र लोग हैं, न शुक्र हम, न शुक्र हमारी इन्नी गर्मी च परोने की तू चुक ले आते हो। तेरा क्या खा के जाएगा? तेरा कुछ भी नहीं खाएगा। तेरा है क्या? सब उसका है, सब उसका है। और याद रखना, ना भी मेहमान आए खुद ले आया करो। मेहमान आ तो जाएगा, कितना खा जाएगा? आधा किलो गोश्त खा लेगा, 2 रोटियां खा लेगा तुम्हारी, लेकिन तुम्हें क्या, तुम्हारे घर से जाते जाते वो क्या क्या ले जाएगा बाहर? खुद ले आया करो मेहमान। लेकिन हम रोने वाले, मेहमान आएगा फिर रोएंगे, बारिश आएगी रहमत है फिर रोएंगे, बेटी आएगी रहमत है फिर रोएंगे। बदनसीबी देखो, कम मकली देखो हमारी। मेहमान रहमत रोना, बारिश रहमत रोना, बेटी रहमत रोना। और मैं हजरत जी मैंने इसका तीनों का मुशाहदा किया है। वाकयातन रहमत है ही रहमत जी, लेकिन कुछ अल्लाह बाज दफा बंदे को रल दिखा भी देते हैं ना। हम सुबह भी हजरत तकरीबन 2:30-3 बजे वापस आए सफर से। मैं एक दिन इधर सामने ही रहता था गली में, मैं इसी तरह सफर पे ना, मैं असर के वक्त आया, थका आ रहा हजरत जी, गर्मी बड़ी। मैंने असर की नमाज पढ़ी और पढ़ के ना ही असर पढ़ी है, मगरब पढ़ी। मैंने कहा मैं थोड़ा सा आराम कर लूं, तो मैंने फिर आगे बयान के लिए जाना। बच्चों की अम्मी कहने लगी तो खाना क्या है? मैं भाई मेरे में तो हिम्मत है कोई नहीं, इस तरह कर आज आलू बना ले, टेढ़ी पर ना तो बाकी। उधर जी मैं अभी सोया ही तो मेरे मामू मुमानी और बच्चे आ गए। अब तो फिर आलू नहीं ना बनते। उठा जी बाजार गया, लवाजमात लाए, पकाया, उनको खिलाया, वो चले गए। उनको पता था मैंने निकलना है। बाद में हम खाने में बैठे तो मेरी आंखों में आंसू आ गए। मेरी बच्चों की अम्मी कहने लगी ये एक ताड़ा पता नहीं लगता, केड़े वेले रोन लग पते हो, केड़े वेले हंसन, इसमें रोने की क्या बात? मैंने कहा मेरे महबूब ने फरमाया था मेहमान रहमत है, हक सच कहा मेरे महबूब ने, लेकिन मैंने देख भी लिया रहमत है। कहने लगी वो कैसे? मैंने कहा अगर मेहमान ना आते तो क्या खाना था? उसने कहा आलू। तो मैं मेहमान आए तो क्या क्या खा रहे हैं? आपका कोई कुछ नहीं खाएगा, बल्कि वो आपको भी बड़ा कुछ खिला के जाएगा। ना आए खुद ले आया। अल्लाह की कसम है, हमारे घरों में नहूस्तों का राज है। हमारे घरों में बेबरकती डेरा डाले बैठी है। क्यों? क्योंकि हमारे दरवाजे बंद हैं अल्लाह की मखलूक पे। हमारे किचन में अब अल्लाह की मखलूक और अल्लाह के लिए कुछ नहीं बनता। जैसे मैंने कहा ना, काम जिससे है उसके लिए खुला है हमारा, और भाई जिसे नहीं काम उसको भी खिला, जिसे तुझे नहीं काम उससे भी खिला, क्योंकि फिर तुझसे वो राजी हो जाएगा जिस जगह जाके सबके काम बनते हैं। अगर वो राजी ना हुआ तो जितना मर्जी डीसी को, एसी को, फलाने को, टमकाने को जितना मर्जी खिला, अगर उधर से काम नहीं बना, डीसी एसी तेरे तरह काम नहीं आएगा। उसको राजी कर। अगर वो राजी हो गया, सारे तेरे सामने हाथ जोड़। अब देखे ना, हज के अय्याम है स्पेशल,
جو نہیں جا سکے بڑا زبردست پیکیج ہے، اور آج کل سیزن بھی ہے، اور اللہ کا شکر ہے میرے سامنے جو لوگ بیٹھے ہیں، بیٹھے بھی اکثریت امیر لوگ ہیں. یہ ہمارے بزرگوں ہیں، حضرت سیدنا عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ تعالی علیہ. آپ فرماتے ہیں حج کی اللہ نے سعادت عطا کی. تب کا حج اور اب کا حج زمین آسمان کا فرق ہے ہر حوالے سے. اب 12-14 لاکھ ہوگا تو حج کریں گے. اس دور میں کم از کم اس طرح کچھ نہیں تھا. آپ کے پاس کچھ بھی نہیں، تھوڑی سی مشقت کریں گے حج آپ کر سکتے تھے. اب فرماتے میں نے حج کر لیا، حج کے سارے رکن مکمل کر لیے، سارا حج پورا ہو گیا، احرام میں نے کھول دیا، سب مکمل کر لیا. فرماتے میں سینے حرم میں لٹا ہوا تھا، تھک چکا تھا. ظاہر ہے مشقت والا حج، اب تو حج بھی بڑا آسان ہو گیا، مشقت والا حج. فرماتے میں سینے حرم میں لیٹا ہوا تھا تو دیکھتا کیا ہوں کہ 2 فرشتے اترے ہیں سینے حرم میں. ایک فرشتہ دوسرے کو پوچھتا ہے وہ اس سال کتنے لوگوں نے حج کیا؟ دوسرا فرشتہ کہتا ہے اس سال 6 لاکھ لوگوں نے حج کیا. وہ کہتا ہے قبول کتنوں کا ہوا؟ وہ کہتا ہے کسی کا قبول نہیں ہوا. اس نے کہا اس دفعہ 6 لاکھ لوگ اللہ کی رحمت سے محروم واپس کر دیے جائیں گے. وہ دوسرا فرشتہ پھر کہتا ہے ان کا حج تو قبول نہیں ہوا، لیکن یمن میں ایک موچی ہے، وہ حج پہ تو نہیں آیا لیکن اللہ نے اس کو حج کا ثواب بھی دیا اور سب حاجیوں کا حج اس کے طفیل قبول کر لیا. اب حضرت عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں میری آنکھ کھل گئی اور میں یمن کی طرف نکلا دیکھنے کے لیے بھائی کون ہے وہ کہ حج پہ بھی نہیں آیا، حج کا بھی ثواب ملا اور 6 لاکھ حاجیوں کا حج بھی اللہ نے صرف اس کی وجہ سے قبول کر لیا. اب فرماتے ہیں میں پہنچا. اس طرح آبادی تو نہیں تھی نا حضرت، جب اب چھوٹے چھوٹے شہر تھے، تھوڑے تھوڑے لوگ تھے، لوگ ایک دوسرے کو جانتے تھے. اب فرماتے ہیں میں نے پتہ کیا اور میں اس کے پاس چلا گیا. بتایا اس کو کچھ نہیں جاتا، اس کو بس اتنا کہا بھائی مسافر ہوں، میں رات تیرے پاس گزارنا چاہتا ہوں اگر تو اجازت دے. مہمان نواز لوگ تھے، پامے موچی سی دل بڑے والے لوگ تھے کہ کھڑے ہوں گے. فرماتے ہیں اس نے نہیں مجھے کہا کہ حضرت جی میں تو موچی، آپ میرے گھر مہمان بنے گے؟ نہیں. حضرت فرماتے ہیں میرا اصل مقصد یہ تھا، میں دیکھنا چاہتا تھا وہ کرتا کیا ہے. کیا رات میں قرآن تلاوت کرتا ہے؟ حج پہ گیا نہیں، حج کا ثواب مل گیا، اس کے طفیل اتنے لوگوں کا حج قبول ہو گیا، کرتا کیا ہے؟ اب فرماتے ہیں کوئی نہیں، عشاء پڑھی، پڑھ کے سو گیا ساری رات. فرماتے میں عبادت میں مشغول رہا، وہ سویا رہا. اٹھ کے فجر پڑھی، بس اسی طرح ناشتہ میں نے کر لیا. اب جانے کا وقت تھا، میں تو جو سیکھنے آیا تھا ملا کچھ. اب فرماتے میں نے پھر ساری بات اس کو بتائی اور کہا تو بتا آگے کیا بات ہے. اب فرماتے ہیں وہ موچی کہنے لگا وہ جوتیاں سینے والا گانٹنے والا، وہ کہنے لگا حضرت جی حج کا بڑا شوق تھا، فرض نہیں تھا نا، کچھ پہ فرض ہوتا ہے کچھ پہ فرض نہیں ہوتا، فرض نہیں تھا. کہتا میں نے ساری زندگی لگ گئی حج کے لیے پیسے اکٹھے کرتے کرتے، بھوکیں کاٹی، بڑا بڑا کچھ دیکھا، میں نے پیسے اکٹھے کر ہی لیے حج کے لیے. بس تیاری تھی تھوڑے دنوں بعد، بات میں نے قافلے والے سے کر لی، نکلنے ہی والا تھا. تو ہوا کیا، رات کو نہ میں اور میرے گھر والی لیٹے تھے تو ساتھ والے گھر سے نا گوشت کی خوشبو آ رہی تھی. کبھی گوشت کھایا ہی نہیں، خود سے لڑا نہیں رہا گیا، سلسل گوشت کی خوشبو. میں نے اپنے گھر والی کو کہا جا نال میں دکھا. انہوں نے کہا ایسی کدی گوشت نہیں کھاتا، میں تسی گوشت پکایا ہے، تھوڑا سا گوشت ہمیں بھی دے دو. وہ جوتیاں تیار کرنے والا کہتا ہے جب میری بیوی گئی نا ساتھ والے گھر اور واپس آئی اور آ کے مجھے کہتی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو گوشت ہم نے پکایا ہے نا یہ ہمارے لیے تو جائز ہے لیکن آپ کے لیے نہیں جائز، حرام ہے آپ کے لیے یہ گوشت. کہتا ہے میں بڑا حیران ہوا، بھئی یہ کون سا گوشت ہو گیا جو ان کے لیے جائز ہے ہمارے لیے حرام ہے. میں اٹھ کے خود گیا جاننے کے لیے اور میں نے کہا بھئی یہ کون سا گوشت ہے جو
تمہارے لیے حلال ہے ہمارے لیے حرام ہے. تو کہتا ہے حضرت عبداللہ بن مبارک کو حضرت وہ رو پڑے اور انہوں نے کہا ہم کئی دنوں کے بھوکے ہیں, کچھ نہیں کھایا, آج تو جان کے لالے پڑ گئے. میں کچھ کھانے کی تلاش میں نکلا تو روڑی پہ گدھا مرا پڑا تھا, تو میں اس کا گوشت کاٹ کے لایا اور میں نے وہ گوشت پکایا ہے. میرے لیے جائز ہے, آپ کے لیے نہیں جائز. میرے لیے جائز ہے, جان بچانی ہے ہم نے, ہمارے لیے جائز ہے, آپ کے لیے جائز نہیں. موچی کہتا ہے میں گھر آ کے بڑا رویا, ہوئے مالک دے کار چلنا ہے کی منہ بخائیں گا جا کے. تیرے ہمسائے کی یہ حالات کہ اس کو مرا گدھا اپنے گھر میں پکانا پڑ گیا اور تو آج پہ آ گیا, اور وہ بھی فرض نہیں, اور وہ بھی فرض نہیں. اور کرتے حضرت میں نے سارے کے سارے پیسے اٹھا کے تو اپنے ہمسائے کو دے دیے. آپ نے فرمایا پھر تیرا یہ اللہ کی بارگاہ میں اتنا مقبول ٹھہرا کہ تجھے حج کا بھی ثواب دے دیا اور 6 لاکھ حاجیوں کا حج بھی تیری وجہ سے قبول کر دیا.